محفل ذکر اللہ, محفل نعت شاہ کونین صلی اللہ علیہ وسلم اور حجرہ صلاۃ علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جنرل باڈی میٹنگ رکھی گئی ہے زیر نگرانی حضرت ڈاکٹر شیخ شاہ محمد افضل الدین جنیدی عرف سراج بابا جانشین و سجادہ نشین بارگاہ شیخ دکن شیخ روزا گلبرگہ شریف بروز جمعہ بعد نماز عشاء بمقام وائی این آر گارڈن معین محلہ شمشاباد حیدرآباد. تمام مریدین موتقدین اور عشاء خان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کثیر تعداد میں شرکت کی اپیل کی جاتی ہے. مزید تفصیلات کے لیے اس فون نمبر پہ رابطہ کریں 9848189457. من جانب سلسلہ جنیدیہ.